क्यों एक जाबिर सास बनकर सामने आ रही हैं आसफा आंटी। गुलरेज और किंजा का हक क्यों मारा जा रहा है? नाम रखने के लिए अपने भाई और भाभी को आगे रखा इन्होंने, लेकिन बच्ची के नाना नानी किसी भी तकरीब में, किसी भी सेरेमनी में नजर ना आए। एक तरफ बहुओं को स्क्रिप्ट देकर अपनी सफाइयाँ पेश करवाई जाती हैं और दूसरी तरफ न्यूली पेरेंट्स को उनके बच्चे का नाम रखने के लिए तकरीब में बिठाया भी नहीं जाता। नेम रिवील सेरेमनी का सेहरा भी आप अपने भाई भाभी के सर पे बांधना चाहती हैं, जो कि मीरा सुल्तान के शदीद फ़ैन हुए हैं और उसकी पूरी कास्ट इकट्ठा करने पर तुले। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू टी टाइम रिव्यूज़। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं और अपने टी कॉफ़ी मग लेकर बैठ चुके हैं एक ब्रांड न्यू रिव्यू को एंजॉय करने के लिए, और अपनी सीट बेल्ट भी बांध चुके हैं क्योंकि आप वीडियो स्किप नहीं करने वाले। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि काइंडली अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो आपने सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना, 1K कंप्लीट करवाने हैं। और इसके अलावा अगर आपको रिव्यू पसंद आ रहा है तो आपने उसको लाइक करके एहसास दिलाना है कि आपको पसंद आया है, चाहे एक बात ही आपको अच्छी लगी हो। और कमेंट सेक्शन इज़ फ्री फॉर यू, कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए, लेकिन इससे पहले मेक श्योर करें कि आपने पूरी बात को, रिव्यू के कॉन्टेक्स्ट को समझा है या नहीं। आसफाज फैमिली 2.0 पर व्यूवर्स ने कर दी है शुरू ट्रोलिंग आसफा आंटी की। आसफा आंटी इंतहाई जालिम और जाबिर सास बनकर सामने आ रही हैं कि जो बच्ची को पैदा करने वाली माँ है, नेम रिवीलिंग सेरेमनी, उसके थंबनेल, उसकी वीडियो में उसका ना नाम लिया गया, उसका ना जिक्र किया गया, ना उसको बिठाया गया। अगर उसको नीचे नहीं लाया जा सकता था तो उसके पास ऊपर जाकर ये सेरेमनी होनी चाहिए थी। आखिरकार एक लंबा टाइम पीरियड इस बच्ची को दुनिया में लाने का वसीला जो बनाया अल्लाह ताला ने, वो ही औरत किंजा थी। आसफा आंटी, आप ये बात माने या ना माने, आपसे बहुत बड़े ब्लंडर्स हो रहे हैं और ब्लंडर पे ब्लंडर हो रहे हैं। आपकी ऑडियंस आपको बार बार पॉइंट आउट कर रही है, उन्हें देखने में जो बातें गलत लग रही हैं आप उसको सरेआम करती चली जा रही हैं और उसको बाकायदा फिल्म करके उसके रिकॉर्ड्स भी रख रही हैं अपनी आइंदा आने वाली नस्लों को सबूत देने के लिए। जनाब, बच्चे की पैदाइश पर हमारे माशरे में इस कदर एक्साइटमेंट होती है, इस कदर खुशी होती है कि हर शख्स ही उसका नाम रखना चाह रहा होता है और ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि वालिदैन को कुरानंदाजी करना पड़ जाती है। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई सीन ही नहीं हुआ जनाब। यहाँ पर वालिद को बराए नाम बिठा दिया गया बच्ची के पास और फिर बाद में याद भी नहीं था कि वो बच्ची का वालिद है, उससे पूछा जाए, उसे बताया जाए। लेकिन जनाब, आसफा आंटी हों और उनके भाई भाभी हों, उनके जहन में मीरा सुल्तान ड्रामा पूरा चल रहा है सीन के साथ, और उन्होंने बड़े डायलॉग के साथ कि मैंने तुम्हारा नाम ये तजवीज़ किया है तो आज से तुम्हारा नाम ये है, इसको रिपीट भी किया। अच्छा लगा, चलें ये सीन आपने बनाना था, डाल लिया। लेकिन वो जो वालिद साथ बैठे हुए थे, मिठाई खिलाने का, मुंह मीठा करवाने का जब सिलसिला शुरू हुआ तो मामू अपनी बहन को, अपनी बीवी को खिलाने में मसरूफ़ हो गए, बहन साहिबा अपने भाई को खिलाने में मसरूफ़ हो गई। यहाँ तक कि आहत भाई को खुद कहकर याद कराना पड़ा कि ये साथ जो बैठा है ये बच्ची का वालिद है, इसके मुँह में भी कुछ डाल दो। बात तो साफ देखने में आती है कि आसफा आंटी का ही होल्ड है घर में, क्योंकि जिस दिन ये सेरेमनी हुई है उस दिन इनके घर में तमाम लोग आने वाले थे, बेशुमार मेहमान आने वाले थे, जिनका गुलरेज ने बार बार इजहार किया कि मुमना रास्ते में है, यानी कि उसकी फुप्पो और आयशा भी आ रही थी और उसकी ननिहाल से उसकी खालाएँ भी आ रही थी बच्ची की। लेकिन उनका इंतज़ार नहीं किया गया, उनको प्रायोरिटी लिस्ट में रखा ही नहीं गया था, क्योंकि ये कॉन्टेंट उन्होंने अपने भाई भाभी के साथ बनाना था, जैसा कि उनकी ही मर्ज़ी से कॉन्टेंट बनता है। और इस आंटी को मोहतरम है हमारे लिए, लेकिन इनको क्वीन ऑफ द व्लॉग बनने का इतना शौक है कि थंबनेल पर भी इनकी हमेशा पिक्चर होती है। वरना हमने इस एज ग्रुप में जो भी व्लॉगिंग करने वाले लोग हैं उनके लेडीज़ को नहीं देखा हमने थंबनेल पर, लेकिन इस आंटी को, आंटी आसफा को बड़ा शौक है व्लॉग में आगे आगे होने का। व्लॉग का कंटेंट आपका अपना है, आपकी फैमिली का है, आप जिस तरह मर्जी आएँ पूरा व्लॉग अपने ऊपर बनवाएं, आपकी मर्ज़ी। लेकिन जब आप एक मदर का कंटेंट चला रहे हैं, एक न्यूली बॉर्न बेबी का कंटेंट चला रहे हैं, तो उसकी माँ को तो याद रखें। उस बच्ची जिसका नाम रखा जा रहा है उसकी माँ का ना कहीं जिक्र है, ना कहीं नाम है, ना उसकी कहीं मौजूदगी है। अपने मेके को, यानी कि अपने भाई और भाभी को आप अपनी पोते पोतियों की नाम रखने के वक्त भी नहीं भूलती, लेकिन जिन बच्चों के नाना नानी जो बने हैं फ़र्स्ट टाइम जिस बच्चे के, उस नाना नानी को आपने कभी भी प्रायोरिटी नहीं दी, उनको कभी भी आगे नहीं आने दिया, उनको कभी भी इज्जत देते हुए नहीं नजर आए। जैसे कि आप हॉस्पिटल में आपको देखा गया, वहाँ पर आप आगे आगे थी, नानी पकड़ना चाह रही थी, बाद में उन्होंने भी पकड़ा, लेकिन आपका प्यार ज़्यादा ही उमड़ कर आ रहा था। और इसी तरह जब घर में वेलकम किया गया वहाँ पर भी नाना नानी अचानक गायब हो गए, उसकी किंजा की फैमिली में से कोई भी नहीं नज़र आया सामने। छुट्टी देने के लिए सामने आसफा आंटी हमें नज़र आईं, उसकी फैमिली या किंजा या गुलरेज उनमें से कोई भी ना बोला। चलें, उन्होंने आपके हाथ में ये जिम्मेदारी दे दी, हमने मान ली, लेकिन अब ये नाम रखने के वक्त भी किंजा को इग्नोर किया गया। ये इंतहाई देखने वालों को बुरा लगा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। इसमें कोई शक नहीं कि फैमिलीज़ का एक तौर तरीका होता है, आपस में मशवरे से हर काम होना चाहिए, लेकिन अब वक्त बदल गया है, ये 2025 है। इसमें आपको अपने बच्चों को खुद आगे करना चाहिए, उनमें ये कॉन्फिडेंस पैदा होना चाहिए, उनको अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि वो खुद अच्छा सोच समझ कर नाम रखें जिसका मतलब बहुत अच्छा हो, क्योंकि नाम के मतलब का असर पर्सनैलिटी पर होता है, आपकी ज़िंदगी पर होता है।
آنٹی اور ان کی ایج کی تمام لیڈیز وہ سب ماشاءاللہ سمجھدار ہیں اور ایک بھرپور زندگی گزار چکی ہیں. اپنے بچوں کے نام انہوں نے رکھے ہیں, اپنے پوتے پوتیوں کے بھی رکھنا چاہتے ہیں, نواسے نواسیوں کے بھی رکھنا چاہتے ہیں, تو رکھنے چاہیے, مشورے دینے چاہیے. لیکن اس بچی کے جو ریئل بایولوجیکل پیرنٹس ہیں ان کو اہمیت دینی چاہیے, ان کو جگانا چاہیے, اس بات کا احساس دلانا چاہیے کہ یہ ان کو کرنا ہے کام, نام ان کو رکھنا چاہیے تھا, اور اس بچی کے نانا نانی کو بھی اس میموری کا حصہ ضرور بنانا چاہیے تھا. ہمارے ایشین کلچر کے جوائنٹ فیملی سسٹم کو بڑا ہی آئیڈیالائز کیا جاتا ہے اور یہ ایک بانڈنگ کا ذریعہ ہے, بہت مضبوط ہے ہمارا خاندانی نظام, لیکن اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹس ہیں, ڈرا بیکس ہیں, جس کی وجہ سے یہ خاندانی نظام اب ٹوٹ رہے ہیں. اور ہمیں اپنے ارد گرد بے شمار ایسی مثالیں دیکھنے کو ملتی ہیں جہاں پر پہلے تو خاندانی نظام بہت اچھے چل رہے تھے, مضبوط تھے, پھر اچانک ان میں دراڑیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یہ دراڑیں اسی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں جب آپ انفرادی حقوق ادا نہیں کرتے, جب آپ ایک کپل کو ان کی پرائیویسی, ان کی ڈیو رسپیکٹ نہیں دیتے. آصفہ آنٹی کا پوائنٹ غلط نہیں ہے, وہ اپنی فیملی کو جوڑ کر رکھنا چاہتی ہیں. انہوں نے بارہا اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایک ہی گھر میں جڑا ہوا دیکھ کر خوش رہتی ہیں اور وہ اپنے اس فیملی سسٹم کو اسی طرح آگے لے کر چلنا چاہتی ہیں. پھر یہاں پر ان کو بیلنس کرنے کی انتہائی شدید ضرورت ہے کہ جیسے وہ اپنے میکے کو دیکھتی ہیں ویسے ہی اپنی بہوؤں کے میکے کو بھی دیکھیں. ان کے بھی وہی ایموشنز ہیں اپنے میکے کو لے کر جتنے کہ آپ کے اپنے ہیں. آڈینس کو پہلے ہی یہ معلوم ہے کہ اب کنزا کو نیکسٹ ولاگ میں شامل کیا جائے گا, اور وہ صفائی ضرور دے گی. وہ یہ کہے گی کہ یہ نام میں نے ہی تجویز کیا, مجھے یہ پسند تھا اور میں نے یہ حق ماموں کو دیا. حق بھی ایک ماں کا سب سے پہلے بنتا ہے. میں تو یہ کہوں گی کہ باپ سے پہلے ماں کا حق بنتا ہے کہ جس نے اتنی محنت اور مشقت سے یہ وقت دیکھنے کو ملا, جس کو کہ اس کے ہاتھ میں ایک بچہ آیا, تو اس کو یہ حق دینا چاہیے, اس کو یہ آنر ضرور دینا چاہیے. اگر آپ نے ماموں سے مشورہ کرنا تھا, سو گڈ سو فائن, تو کنزا کو بٹھا لینا چاہیے تھا, اس سے اناؤنسمنٹ ضرور کروا دینی چاہیے تھی کہ ہاں میں بھی بہت خوش ہوں. میرا خیال ہے کہ آنٹی آصفہ کی ایج گروپ والی تمام خواتین کو اب اس مینٹیلٹی سے, اس تھاٹ پروسیس سے باہر نکلنا چاہیے کہ ہم نے اپنے بچوں کو کنٹرول میں رکھنا ہے, ان کو بڑھنے دیں, ان کو ماماز بوائے نہ بنائیں. مما جی کہہ کر اتنے بڑے بڑے 30 35 سال کے بچوں کو آپ کو کیا ملے گا. ان کو اپنے اوپر اعتماد کرنے والا ایک کپل بننے دیں, کھل کر جی سکے, اپنی مرضی, اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر ایک زندگی گزار سکے. اور اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے والدین کو فراموش کر دیں, ان کو ایک بیلنس لائف کی طرف لے کر جائیں, بہت ضروری ہے. ورنہ یہی ہوگا کہ کنزا اور اس جیسی تمام لڑکیاں اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے پھر اپنی نیکسٹ جنریشن کو یرغمال بنائیں گی, اسی طرح ان کے حقوق تلف کریں گی اپنی خوشی اور اپنی لا حاصل خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے, اور یہ سائیکل چلتا رہے گا. کہ ساس وہی اچھی جو جیے اور جینے دیں, اور آج کل ایسی ساسیں کم ہی دیکھنے کو ملتی ہیں جو آصفہ آنٹی والے رولز کو فالو کر رہی ہیں. آپ دور نہ جائیں, آپ مثال لے لیں مومنہ علی کی ساس کو, یعنی کہ آپ کی اپنی نند, وہاں کیسی زندگی گزر رہی ہے مومنہ کی, کتنی فری ہیں وہ, کتنی ریلیکسڈ ہیں اپنے کنٹینٹ بنانے میں بھی, گھر کے کاموں میں بھی. اس طرف آصفہ آنٹی کی آنکھیں بالکل بند ہیں, انہیں اس طرف دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملتا اپنی بیٹی کی زندگی کی طرف. اب بات کی جائے ان کی آڈینس کی, تو آڈینس جناب آگ بگولا ہوئی ہے. ایک تو ان کو نام نہیں پسند آیا, وہ ووٹ کر رہے ہیں کہ نام چینج کیا جائے اس پر, اور سیکنڈلی وہ ان کی ناانصافیوں کو دیکھ کر بہت نالاں ہیں, بلکہ ان سبسکرائب کرنے پر تلے ہوئے, ایک دوسرے کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ ان سبسکرائب. بڑا ہی ایکسٹریم بیہیویئر دیکھنے کو ملا ہے ان کے ویورز کا, تو ایسا تو ان کو نہیں کرنا چاہیے. میں ڈس ایگری کروں گی آپ کی آڈینس سے اس بات پر. آپ کو سجیشن ضرور دینے چاہیے آصفہ آنٹی کو, اور ان کو اس کو کنسیڈر بھی کرنا چاہیے, اور وہ کریں گی بھی ضرور. اور جناب ٹرولنگ جو ہوئی ہے, زیادہ تر کمنٹ سیکشن اگر آپ ان کا دیکھیں تو وہ ہوئی ہے جی میرا سلطان کو لے کر کے. انکل جی تو میرا سلطان کے بڑے ہی فین ہیں, دن رات میرا سلطان دیکھتے رہے ہیں کہ اس کا ایک ایک کریکٹر اس گھر میں ہی وہ رکھنا چاہتے ہیں. نام جو تجویز کیا انہوں نے بیٹی کے لیے, وہ خزینہ نام تجویز کیا ہے, کہ آس پاس فیملی کی آڈینس نے ریجیکٹ کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ بچی کے مطابق اور ٹرینڈ کے مطابق اور دور کے مطابق نام رکھا جائے, جو آئندہ آنے والے وقت میں لیتے ہوئے اچھا لگے اور اس ہلکا پھلکا نام ہو. خزینہ کا مطلب ان کے ماموں صاحب نے بتایا ہے جی خزانوں کی مالک. تو آس پاس فیملی خزانے, ڈالرز کے خزانے لے لے کر تھکی نہیں ہے, وہ مزید ڈالرز کے خزانوں کی مالک بننا چاہتی ہے, اس لیے بچی کا نام انہوں نے یہ رکھا. ڈیمانڈ تو بہت کر رہی ہے کہ یہ نام بدلا جائے, ان کو یہ نام بالکل نہیں پسند. آپ کا کیا خیال ہے کہ آس پاس فیملی یہ نام چینج کرے گی یا نہیں؟ اس کے علاوہ بات کر لیتے ہیں تھم نیل پر لگائی گئی پکچر کی, جس میں ایڈ کیا ہوا ہے مومنہ علی کو, اس کی نند یعنی کہ عائشہ, اور ساسو ماں عائشہ کی والدہ کو. لیکن اس ولاگ کا بہت ہی کم پارٹ ہے جس میں وہ لوگ نظر آئے ہیں. نیم ریویل سرمنی میں تو وہ تھے ہی نہیں, ان کو بس کھانا کھاتے ہوئے دکھایا. آلریڈی ان کا ایک ولاگ بن چکا تھا, ان کے چینلز پر بھی آیا, لیکن نیم ریویل میں ان کو ڈالنے کی کیا ضرورت تھی جب وہ نیم ریویل سرمنی میں تھے ہی.
کیونکہ مومنہ اور ان کے ماموں ممانی کو آپس میں کسی بھی ولاگ ویڈیو میں ہم نے نہیں دیکھا۔ اس کے علاوہ مومنہ نے جب نام پوچھا، اس کو بتایا گیا کہ خزینہ نام رکھا ہے، تو اس کا رسپانس بھی کچھ خاص نہیں تھا کہ اس کو کوئی خاص پسند آیا ہو نام۔ ہاں جی، مومنہ علی نے جو دکھایا اپنے ہسبینڈ کو کھانا کھاتے ہوئے، ایک ایک چیز دکھائی جو گھر میں سالن پہلے سے بنا ہوا تھا، 2 سالن تھے آئی تھنک سو، وہ سامنے رکھے ہوئے تھے، کباب رکھے ہوئے تھے۔ مومنہ کے لیے پزا اور باہر سے فرائیڈ چکن منگوایا گیا تھا، تو مومنہ نے اسپیشل علی بھائی کو دکھایا کہ دیکھیں جی میں تو ان کو اسپیشل کھلا کر لائی تھی کھانا، تاکہ یہاں پر آ کر یہ کھانا نہ مانگیں، یہ پھر کھا رہے ہیں۔ مومنہ علی جان بوجھ کر ایسا کرتی ہیں، جان بوجھ کر اپنے ہسبینڈ کو ٹرول کرنے کے لیے پیش کرتی ہیں، ان کا ایسا کانٹینٹ بنواتی ہیں کہ بعد میں ان پر باتیں کی جائیں۔ کہ مومنہ کی ساسو ماں یعنی کہ علی بھائی کی امی ان کو کور کرتی ہوئی نظر آئی ہیں کہ یہ 2 دن کا بھوکا ہے، اس نے 2 دن سے نہیں کھانا کھایا۔ گلریز نے اپنے سسرالی رشتہ داروں یعنی کہ اپنی سالیوں کی جو بات کی تھی کہ وہ بھی آ رہے ہیں، وہ تو کہیں پہ بھی نظر نہ آئے۔ ان کا صاحبہ بھابی نے کہا تھا کہ وہ کیمرے کے سامنے نہیں آتی، لیکن ان کی آواز یا ان کے پاؤں کچھ تو دکھا دیا جاتا کہ وہ واقعی آئے ہیں یا نہیں آئے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ ہاسپٹل میں بچی کی پیدائش پر والدین کو دیکھا گیا، وہاں پر ہی وہ اپنی بیٹی سے بھی ملے، لیکن وہ اپنی بیٹی کے سسرال میں ابھی تک نہیں آئے، نہ ہی وہ انکل کی عیادت کے لیے آئے ہیں، یہ ہمیں کسی بھی ولاگ میں دیکھنے کو ملا۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ کو آج کا ریویو کیسا لگا؟ ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، لائک کیجیے گا اگر آپ کو ریویو پسند آئے، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھا کیجیے۔ اللہ حافظ۔